اللہ رب العزت نے سنساریاں نو ماہ رمضان دا فضیلہ نصیب فرمایا، اور دعا لوگوں اللہ رب العزت سانو پورے مہینے دیا سہیلیاں اور سہیلیاں نصیب فرما دے، سب تو پہلے مدینہ ماہ رمضان دا اس کا نام رمضان کیوں رکھا گیا اس کے بارے آغاز کرنا چاہتا ہوں۔ لفظ رمضان رمض وچوں محفوظ ہے، اس کا معنی گرمی حرارت اللہ رب العزت نے اس مہینے کا نام رمضان اس بات کہ جس طرح گرمی ہر چیز کو صاف رکھ دیتی ہے، بتا کے رکھ دیتی ہے، خاص بنا دیتی ہے، اسی طرح ہی اللہ رب العزت ماہ رمضان کی وجہ کو روزے دار کے گناہ کو صاف کے خاص بنا دیتا ہے۔ پیر عبدل قادر جیلانی رحمت اللہ علیہ نے دنیا طالبین کے اندر فرمایا کہ رمضان و رمضان اس واسطے کیا گیا ہے کہ رمضان کے اندر اللہ کی رحمت، اللہ کی بخشش، اللہ کا فضل، اس کی وجہ تو اللہ پاک ہر روزے دار سے گناہ معاف کر کے اس کو جنت کا مال بنا دے۔ تیسرا رمضان کا معنی کہ موسم بہار اندر جس طرح بارش پڑتی ہے، رمضان بھی ایک بہار اور اللہ رب العزت سال کے اندر ایک بہار کے اندر اس بہار کی وجہ تو اللہ سبحانہ اپنے اس بندے کو معاف کر دینا ہے جس جس بندے نے اس بہار مہینے کے اندر روزے رکھے۔ یہ رمضان کا تھوڑا سا بہار نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان موقع رمضان کی نشان مذمت پیش کرنے کا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس وقت ماہ رمضان کا چند شروع ہوتا ہے اجے اسی قیام نہیں کیتا، اجے روزہ ہی رکھیا، سہری نہیں کی، صرف رمضان کا چند شروع ہویا اور قیام آپ ہو گئے کہ ماہ رمضان کا چند شروع ہو چکا ہے، اور جس وقت ماہ رمضان کا چند شروع ہوتا ہے اس وقت اللہ تو چلال چار چیزوں کے بارے اعلان کرتا ہے، اور نبی علیہ السلام سلام کی زبان کو لکھے ہوئے الفاظ بخاری مسلم مشکات تین کتابوں اندر حدیث سے کہ ماہ رمضان کیڑی عقیدہ لے کے آتا ہے، ماہ رمضان کیڑیاں نعمتاں لے کے آتا ہے، ماہ رمضان کیڑیاں پہاڑاں لے کے آتا ہے، ماہ رمضان کیڑیاں عظمتاں اور شاناں لے کے آتا ہے، اس طرح غور کرنا ماہ رمضان آیا ہے اور نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ چار چیزاں لے کے آیا ہے، کیڑیاں بولو کیڑیاں چار چیزاں، گرمی کا موسم ہے، رمضان کا معنی بھی گرمی ہے،
जरा तवज्जो के साथ मेरी तरफ देखना। और नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया जिस वक्त काम का चांद तुलू होया और पहली रात मगरब के वक्त सब तो पहले केड़ा काम करते हैं नबी अलैहिस्सलाम की जबान को जरा समाप्त फरमा लेना। नबी अलैहिस्सलाम का फरमान फरमाया इज़ा दखला शहरु रमज़ान फुतिहत अबवाबुस समा फुतिहत अबवाबुल जन्ना वा ग़ुल्लिकत अबवाबु जहन्नम वा सुलसिलतिश शयातीन फुतिहत अबवाबुर रहमा। नबी पाक ने फरमाया जिस वक्त माहे रमज़ान आया फुतिहत अबवाबुस समा रमजान की वजह तो अल्लाह ने सात आसमान के दरवाजे खोल दिते ने। आसमान सात ने ते सात ही दरवाजे ने। माहे रमजान की आमद की वजह तो अर्शा वाले रब ने सात आसमान के दरवाजे खोल दिते ने। नंबर दो होते हक अबवाबुल जन्ना अल्लाह जुल जलाल ने माहे रमजान की वजह तो जन्नत के आठ दरवाजे खोल दिते ने। वा ग़ुल्लिकत अबवाबु जहन्नम माहे रमजान की आमद की वजह तो अल्लाह जुल जलाल ने जहन्नम के सत्ते दरवाजे बंद कर दिते ने। वा ज़ुलज़िलत अश्शयातीन माहे रमजान की वजह तो अल्लाह जुल जलाल ने शयातीन हस करियां लवा दितियां ने। होते हस अबवाबुर रहमा माहे रमजान की आम की वजह तो अल्लाह ने अपनिया रहमतां दे दरवाजे खोल छड्डे ने। एक पहली रात ही अल्लाह पाक ने सारे काम कर दिते ने। और कितने ने रोजेदारां वास्ते ईमानदारां वास्ते और अल्लाह पाक ने ये सारियां आसानियां फरमा दित्तियां ने ताकि रोजेदार मेरी रहमत भी लुट लैन मेरा जन्नत भी हासिल कर लैन जहन्नम तो भी बच जान और आसमान के दरवाजे भी मैं खोल दिते हैं ताकि कोई मेरे बंदे के सामने रुकावट ना आ सके। और नबी अलैहिस्सलाम ने और माहे रमजान आ गया ते माहे रमजान दा अजे पहला रोजा है पहली अजे तहरीक कीती है और पहला क़याम कीता है। कुरान और माहे रमजान एक लाज़म मंज़ूर ने। कुरान का क़याम ये सुन्नत है अगे हदीस में पेश करांगा और रोजा फर्ज है। इससे बावजूद अरशा वाले रब ने कुरान और माहे रमजान को लाज़म मंज़ूर करार दे दिया है। इन्हां दोनों का इतना हिस्सा गाढ़ा है कि माहे रमजान के अंदर अरशा वाले रब ने पूरा कुरान अर्शे अज़ीम तो अल्लाह पाक ने आसमान दुनिया के बाबुल हिफ्ज़ के अंदर माहे रमजान के अंदर कुरान नाज़िल फरमाया और फिर आता आता 23 साल के अंदर कुरान पाक नबी पाक के सीने से नाज़िल कर दिया। रिश्तेदारी है कुरान की और रमजान की। इस वास्ते रात में क़याम किया जाता है। जरा गौर कर लेना हवाला नोट करवा लो बुखारी मुस्लिम उस्ताद नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया मन सामा रमजान की मानन व इंतिसाबन हो फिर लहू मा तक़द्दम मिन ज़म्बिही। मन जेड़ा भी अमीर गरीब है आला है अदना है
راتوں کے اندر قیام کرے گا، ماہ رمضان کی راتوں کے اندر قرآن سنے گا، ماہ رمضان کی راتوں کے اندر قیام کرے گا۔ فرمایا اس قیام کی وجہ تو جتنے پہلے گناہ نے اللہ کو سارے معافی کا قلم پھیر دیں گے۔ ایک فرضی روزے سے علاوہ ایک قیام کا ثواب ہے کہ جیڑا تراویح فرض معمولی نہ سمجھے، اس قیام کی وجہ تو اس سے پہلے جتنے گناہ ہو سکے ہیں سارے دے سارے نبی پاک نے فرمایا اللہ معاف کر دے گا۔ یہ ہے قیام کی فضیلت۔ ذرا روزے کی فضیلت سن لو کہ روزے کا ثواب کتنا ہے۔ حدیث قدسی ہے، عرش والے رب نے خود اعلان فرمایا میرے پیارے محبوب، ڈائریکٹ اللہ پاک نے نبی پاک سے وحی نازل فرمائی، حکم دیتا، فرمایا میرے پیارے محبوب میرا اعلان، میرا پیغام، میرا حکم اپنی امت تک پہنچا دو، میرا اعلان مشرق و مغرب شمال و جنوب تک کر دو، میرا پیغام ہر اپنی امتی تک پہنچا دو۔ اللہ پیغام کی ہے، یہ رب کا پیغام آ رہا ہے، اور اس پیغام کو خود آمنہ جلال علیہ السلام بیان فرما رہے ہیں۔ عرش والے رب کا پیغام بیان کرنے والے آمنہ جلال نے ذرا پیغام سے غور کرنا۔ بخاری مسلم مشکات، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اللہ کا اعلان سن لو، فرمایا کل عمل ابن آدم، کل عمل ابن آدم يضاعف الحسنۃ بعشر امثالها الى 700 صرف۔ اللہ ذوالجلال نے فرمایا میرے پیارے محبوب ابن آدم جتنے بھی عمل کرے گا اور دنیا اندر جتنے عمل کیتے جا رہے ہیں، نماز بھی عمل ہے، زکات بھی عمل ہے، حج بھی عمل ہے، عمرہ بھی عمل ہے، صدقہ خراب کرنا بھی عمل ہے، سگرٹ کار کرنا بھی عمل ہے، قرآن کی تلاوت کرنا بھی عمل ہے، صدقہ خراب کرنا بھی عمل ہے، مدرسے اندر چلے جاؤ، بڑے بڑے آپ کا رابطہ کرو،
دسیا اللہ کیوں نہیں دسیا؟ فرمایا ایسا عمل محبوب ہے، ایسا عمل پیارا ہے، یہ عمل کا ثواب کل قیامت کو میں آپ کو بھی عطا کرنا چاہیے۔ یہ ہے رمضان کی فضیلت، جس ویلے قیامت کا دن ہوئے گا عرش والا رب خود اعلان کرے گا روزے دارو آؤ اج میرے کو اجر حاصل کر لو، کتنے خوش قسمت با نصیب روزے دار ہون گے، اور روزے دار جس ویلے کھڑے ہون گے سب کو پہلے آؤ نبی لال علیہ السلام و سلام نے بتایا عرش والا رب روزے دار کو پہلے اپنا دیدار کرائے گا بعد اندر روزے دار اجر عطا فرمائے گا۔ یہ ہے جب دنیا کا کوئی مولوی دس ہوے کہ فرضی روزے کا ثواب اتنا ہے، اللہ کی قسم اس کائنات اندر سب کو اعلیٰ، سب کو والا، سب کو بہتر، سب کو اونچی شان والے، سب کو زیادہ مقام والے، سب کو زیادہ علم والے، سب کو زیادہ علم والے، سب کو زیادہ محبوب اس کائنات اندر اللہ نے صرف ایک ہستی بنائی ہے، اس ہستی کا نام اللہ نے محمد رکھا، کہو صلی اللہ علیہ وسلم۔ اللہ نے اپنے پیارے محبوب نو بھی فرضی روزے کا ثواب نہیں دسیا، اتنا پیارا محبوب ہے۔ دعا کرو اللہ ذو الجلال سانو ماہ رمضان دی عزت کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ اگلی حدیث اللہ ذو الجلال کی حدیث قدسی ہے، نبی علیہ السلام اللہ فرمان میرے پیارے محبوب اپنی سونی زبان سے اعلان کرو، پھر اللہ کے اعلان سے غور فرما لینا۔ فرمایا ان للہ وسلیت السلوات
اللہ کے رسول ہو، میں پنج نمازاں دی پابندی کراں، میں زکات ادا کراں، میں ماہ رمضان دے روزے رکھاں، وقوم تو ہو میں ماہ رمضان دی راتاں دے اندر قیام کراں، قمیما نہ آنا سونیا مینوں قسم کل قیامت نو اللہ کنا دا ساتھ مینوں دے دے گا۔ نبی علیہ یہودیاں کا روزہ،
کہ مغرب تو لگ کے عشاء تک کھانا پینا ہے، عشاء کی نماز کے بعد کھانا پینا بند ہے، پوری رات کھانا پینا بند ہے، اور عشاء ویلے روزہ رکھنا ہے تو دوسرے دن مغرب کے وقت روزہ افطار کرنا ہے. اگر کوئی آدمی افطاری کو کر کے سو گیا تو پھر روزہ افطار نہیں کر سکتا، دوسرے دن جا کے افطار کرے گا. یہ یہودیاں کا روزہ اور عیسائیاں کا روزہ ہے. صحیح بخاری تفسیر ابن کثیر جلد نمبر ایک، مدینہ منورہ، نبی علیہ السلام و السلام کا صحابی قیس بن سمرہ انصاری رضی اللہ تعالی عنہ ماہ رمضان روزہ رکھتے ہیں اور سارا دن کھیتی باڑی کا کام کرتے ہیں. عصر کو بعد گھر آیا، بیوی کو کہنے لگا کوئی افطاری کا انتظام ہے؟ کہنے لگی آپ کے اندر کوئی افطاری کا انتظام، کیونکہ وہ میں کوئی چیز باہر لے کے آتی افطاری کا انتظام کر نہیں ہے. جس ویلے بیوی گئی افطاری لین واسطے، حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حق تک اس میں بیوی واپس آئی، ارے مطلب نہیں ہوئی، واپس آئی دیکھا کہ میرا خامن سو گیا. کہہ رہی کہ بھائی افسوس، اور میرا خامن افطاری نہیں کرے گا کیونکہ ماہ رمضان کے انتظام کا بھی پہلا طریقہ چلتا ہے اپنے کتاب کا، اور روزہ افطار نہیں کرے گا. جس ویلے کتاب ہوا روزہ افطار نہیں کر سکیا. ساری رات گزر گئی، صبح نماز پڑھی، نماز پڑھنے کے بعد پھر کھیتی باڑی اندر چلا گیا. دوپہر کا وقت بے ہوش ہو گیا، زمین نے گر گیا، گلی میں دوڑ کر لگ گئے. ساتھی پریشان ہو کے کہنے لگے کی وجہ، کہنے لگے کہ افطاری نہیں کر سکیا. لہذا اتنا کمزور ہو چکی ہے، بے ہوش ہو گیا ہے، پانی کے چھٹے مار کے اٹھا رہے ہیں، پھر بے ہوش، پھر چھٹے مار کے اٹھایا جا رہا ہے. آخرکار نبی علیہ السلام کو سلام تک پیغام پہنچایا، اللہ کے پاک محبوب فلا ساتھی بے ہوش ہو رہے ہیں ماہ رمضان کا روزہ رکھ کے. نبی علیہ السلام و السلام نے کوئی فیصلہ نہیں کیتا، نبی علیہ السلام و السلام اپنی مرضی نہ کوئی فیصلہ نہیں کرتے. نبی علیہ السلام خاموش نے عرش والے رب نے اس امت کے احسان فرما دیتا، اور اللہ نے قرآن نازل فرمایا دوسرا پارا. اللہ نے فرمایا میرے پیارے محبوب، میں آج کے بعد عیسائیت والا قانون، یہودیت والا قانون توڑ کے رکھ دینا، اپنی امت کے اندر اعلان کر دو رب کا قرآن. اللہ فرماتے ہیں اوحی لکم لیلۃ الصیام الرفث الى نسائکم هن لباس لکم وانتم لباس لهن، علم الله انکم كنتم تختانون انفسکم فطاب علیکم وعفا عنکم. اللہ Thank you.
ذرا قیام محبت دینا سماعت فرمانا. ماہ رمضان میں بڑا مقام ہے, ماہ رمضان کی بڑی شان ہے, ماہ رمضان کی بڑی عظمت ہے. ذرا غور نہ سننا, قیام محبت دینا سننا, ترجمہ کرنے والا کرتا ہے فرمان دے رہے سب تو زیادہ محبوب ہے, کیونکہ اس کا عیت بھی ہوتا دیکھ سکتے ہیں.
شہداء ہوں گے، صدیقین ہوں گے، صالحین ہوں گے، بڑے بڑے آلہ ہوں گے، بڑے بڑے شہداء ہوں گے، بڑے بڑے نیک آمد کے صحت لوگ ہوں گے۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا قیامت کا دن ہوئے گا، پھر جنتی سوانیت عمواب، اللہ ذوالجلال جنت نے اٹھ دروازے بنائے ہیں، منہا ان اٹھ دروازے وچوں باب یسمی ریان، اللہ نے ایک دروازے کا نام ریان رکھا ہے۔ ریان اس بات سے رکھا ہے کہ جان کا معنی صراط بن والا، جیڑا بھی ایک دفعہ دروازے تھانی داخل ہوئے گا اتنی دیر تک پیاس لگے گی جب تک جنت آباد کی بن جائے گا۔ یہ جنت کا دروازے کا نام ہے اور وی آئی پی دروازہ ہے۔ کتنا لوگ واسطے نبی علیہ السلام و سلام نے فرمایا قیامت کا دن ہوئے گا، خود الجم والا رب اعلان فرمائے گا، اين الصالحون، بخاری مسلم مشکوۃ جلد نمبر 2، روزے دار ذرا غور کر لینا، اين الصالحون، اين الصالحون، اين الصالحون، اللہ اعلان فرمائے گا اور ساری مخلوق اعلان سنے گی۔ اس دوران اين الصالحون، روزے دار کتنے ہیں، خود عرصہ والا رب کہے گا اين الصائمون، روزے دار کتنے ہیں، جتنے روزے دار ہوں گے، مرد ہوں گے، عورتیں ہوں گیا، عرب والے ہوں گے، عجم والے ہوں گے، مشرق والے ہوں گے، مغرب والے ہوں گے، شمال والے ہوں گے، جنوب والے ہوں گے، امیر ہوں گے، غریب ہوں گے، جس بندے نے محرم دان دلوں میں رکھے ہیں وہ کھڑا ہو جائے گا، رب کی مخلوق ساری روزے داروں کو دیکھے گی، جس میں روزے دار کھڑے ہو جائیں گے، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی طرف اعلان ہوئے گا راضیان قلوب ہو الا الصائمون، روزے داروں آ جڑا رمضان دروازہ میں جنت کا بنایا ہے، میں نے دروازہ کھول دیتا ہے، جتنے روزے دار ہیں سارے کے سارے سب کو بھی بنا کے میں رب دی رحمت دی آنکھوں کے سامنے میرے جنت کے اندر داخل ہو جاؤ، جس میں سارے روزے دار رب کے جنت اندر داخل ہو جائیں گے۔ نبی پاک نے فرمایا رب فرمان کے دروازہ بند کر دیتا جائے، کیونکہ میں صرف روزے دار واسطے رکھا ہے، روزے دار رب کے مہمان ہو، روزے داروں کتنے خوش قسمت با نصیب ہو، قیامت دن خود عرصہ والا رب آواز دے کے اور روزے داروں کھڑا کر کے اپنے بہترین دروازے کو جنت کے اندر پہنچا دے گا، پھر دروازہ بند کر دے گا۔ آپ کے دعوانا الحمدللہ۔